अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन व फ़हमन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा लेसन नंबर 10 में पार्ट 1 मुकम्मल हो गया। अब हम पार्ट बी देखेंगे जिसमें ग्रामर के कवायद देखेंगे। ग्रामर के कवायद में हम लोग क्या सीख रहे हैं? फेले माजी। फेले माजी में नसरा, खलका, ज़करा, अबदा सीखेंगे इंशाल्लाह। ग्रामर हम लोग टीपीआई से सीख रहे हैं। अल्फाज यानी कलमा। अरबिक में अल्फाज को कलमा कहते हैं और कलमे की 3 किस्में हैं। पूरे कुरान मजीद में कुल 78,000 वर्ड्स हैं और इन अल्फाज में सिर्फ 3 किस्म के अल्फाज हैं। और वो 3 किस्म के अल्फाज कौन कौन से हैं? इस्म, फेल और हर्फ। इस्म यानी किसी का नाम होगा, जैसे किताब या फिर मक्का। सिफत को भी हम इस्म ही कहेंगे, जैसे कि मुस्लिम और मोमिन वगैरह। फेल मतलब जिससे काम के होने या करने का पता चले, जैसे फतहा या अमलून। और हर्फ जो इस्मों और फेलों को मिलाए, जैसे बी, ली, मिन, फी, इन्ना। अल्हम्दुलिल्लाह हर्फ भी और इस्म हम लोग सीख चुके हैं और अब हम लोग फेल सीख रहे हैं। और इस्म की 3 अहम निशानियां क्या हैं? इस्म के शुरू में अलिफ लाम अल होगा या फिर इस्म के आखिरी हर्फ पर तनवीन होगी, जैसे कि 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश, या फिर इस्म के आखिर में ऊन इन आत होगा। फेल यानी वर्ब। अरबी में अक्सर फेल 3 हर्फ से बनते हैं, जैसे फ़अला यानी फा ऐन लाम, फतहा फा ता हा, नसरा नून सौद रा, ज़रबा ज़ाद रा बा। तो ये 3 हर्फ को क्या कहते हैं? रूट वर्ड कहते हैं या फिर अरबिक में मादा कहेंगे। तो फेल क्या है? अक्सर अरबिक में 3 हर्फी होते हैं, 3 हुरूफ से बनते हैं और ये 3 हुरूफ जो होते हैं इनको रूट वर्ड कहते हैं। अरबिक में इन्हें मादा कहते हैं। फेल क्या है? वर्ब को फेल कहते हैं। अंग्रेजी में टेंस यानी के जमाने 3 होते हैं, पास्ट टेंस, प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस। इसी तरह उर्दू में भी 3 जमाने होते हैं, माजी, हाल और मुस्तकबिल। लेकिन अरबिक में सिर्फ 2 जमाने होते हैं, पहले माजी यानी के परफेक्ट टेंस, पहले मुजारे जो अभी तक नहीं हुआ या फिर जो हो रहा है या होगा, इसको क्या कहते हैं? इम्परफेक्ट टेंस। तो इसमें क्या है? सिर्फ 2 जमाने होते हैं, पहले माजी और पहले मुजारे। फेले माजी जो हो गया यानी कि परफेक्ट टेंस। अल्हम्दुलिल्लाह ये हम लोग सीख चुके हैं। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सबने किया, फ़अलना हम सब ने किया। तो इसमें हम लोग देख सकते हैं जो फर्स्ट फ़अला में 3 हर्फ से बना हुआ लफ्ज है फ़अला, ये फा ऐन लाम जो है ये 3 हर्फ जो है नीचे तक कंटिन्यू हो रहे हैं, उसके बाद जो है उसकी शक्ल बदल रही है। तो इससे हमें मालूम होता है कि बोलने वाला कौन है। बोलने वाले को क्या कहते हैं? फर्स्ट पर्सन यानी कि मुतकल्लिम होता है, और जिससे बात की जा रही है वो क्या होता है? सेकंड पर्सन, और उसको मुखातिब कहते हैं। और जिसके ताल्लुक से बात की जाए उसको अरबिक में गायब कहते हैं और इंग्लिश में थर्ड पर्सन कहते हैं। तो फ़अला क्या है? थर्ड पर्सन सिंगुलर के लिए, यानी कि गायब वाहिद के लिए, जो यहाँ पर नहीं है, और वाहिद यानी कि एक है उसके लिए इस्तेमाल होने वाला फ़अला है। और फ़अलू क्या है? उन सब ने किया। यहाँ पर गायब है और बहुत सारे हैं, तो क्या है ये? उन सब ने किया। फ़अलता यानी कि आपने किया।
جو حاضر ہیں مخاطب ہیں اور سنگولر ہیں تو ان کے لیے استعمال ہوتا ہے فعلتا. فعلتو کیا ہے؟ میں نے کیا. یہ متکلم کے لیے استعمال ہوتا ہے سنگولر فرسٹ پرسن کے لیے. فعلتم آپ سب نے کیا. سیکنڈ پرسن جمع یعنی کہ جس سے بات کی جا رہی ہو، اور جیسے کہ اب میں کہوں آپ سب لوگ تو ان سب کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے؟ فعلتم آپ سب نے کیا. فعلنا کیا ہے؟ ہم سب نے کیا. اگر آپ سب مل کر کہیں کہ ہم سب نے کیا ہے تو اس کے لیے استعمال ہوگا فعلنا. تو اس طرح سے کیا ہے، صرف ایک ورڈ فعلا سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ یہ سنگولر ہے اور یہ کام ماضی میں ہوا ہے، اور کیا ہے کس کے لیے استعمال ہو رہا ہے؟ یہ تھرڈ پرسن کے لیے استعمال ہو رہا ہے. اس میں ہمیں اردو میں کیا ہے 3 لفظ لکھنے پڑ رہے ہیں. اس نے کیا، تو فعلا صرف ایک لفظ کے بجائے عربک کے ہم اردو میں 3 الفاظ استعمال ہو رہے ہیں. تو اس طرح سے کیا ہے عربک لینگویج اور خاص کر ورب کیا ہے بہت ہی فارمڈ ہوتے ہیں یہ. تو انشاءاللہ آگے چل کر ہم سیکھیں گے. اسم یا حرف کے ساتھ کیا ہے یہ ضمیر متصل. کا مطلب آپ، ای مطلب میں، کم مطلب آپ سب، نا مطلب ہم سب. تو اس طرح سے ورب کے ساتھ یہ ضمیر متصل کو استعمال کریں گے ہم لوگ. حل فعلا، فعلا مطلب اس نے کیا، حل مطلب کیا، حل فعلا کیا اس نے کیا. تو اس کا جواب ہوگا نعم ہاں، فعلا اس نے کیا. حل فعلو کیا ان سب نے کیا. نعم ہاں، فعلو ان سب نے کیا. حل فعلتا کیا آپ نے کیا. اگر کوئی پوچھے فعلتا آپ نے کیا، اب فعلتا کے لیے ہمیں کیا استعمال کرنا ہے؟ فعلتا اور فعلتو بالکل سیم ہے، صرف اس کے لیے اسٹروک چینج ہوتا ہے یعنی کہ حرکت. فعلتا کے لیے زبر، فعلتو کے لیے پیش. تو ہمیں کیا ہے انعمتا یاد رکھنا ہے. ہمیں انعمتا یعنی کہ تو نے انعام کیا، فعلتا یعنی کہ تو نے کیا. حل فعلتا کیا تو نے کیا. نعم فعلتو ہاں میں نے کیا. حل فعلتم کیا آپ سب نے کیا. نعم ہاں، فعلنا ہم سب نے کیا. آج کا سبق کیا ہے؟ نصرہ مدد کی اس نے، خلقہ پیدا کیا اس نے، عبدا عبادت کی اس نے، ذکرہ یاد کیا اس نے. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی. تو اس میں سوال جوابات ہوں گے. تو پہلے ہم یہ دیکھ لیں کہ زید کیا ہے؟ ایک اسم ہے، نام ہے، اور اس کی ڈیفالٹ حالت کیا ہوتی ہے معلوم؟ عربک میں زیدن. اکثر اسم پر کیا ہوگا؟ ہم نے سیکھا تھا کہ اسم کے آخری حرف پر تنوین ہوگی، یہ اسم کی اہم نشانی ہے. تو اس کی ڈیفالٹ حالت کیا ہے؟ زیدن یعنی کہ 2 پیش ہوگا. تو اس وقت اس کو کس طرح سے ترجمہ کریں گے ہم لوگ؟ اگر پیش ہو تو زید نے کا ترجمہ کریں گے ہم. صرف اس سٹروکس یعنی کہ 2 پیش کی وجہ سے اس کا ترجمہ نے ہوگا. زیدن مطلب زید نے. زیدن، زیدن مطلب زیدن میں 2 زبر آیا ہوا ہے، تو اس 2 زبر کی وجہ سے ہم کیا ترجمہ کریں گے؟ زید کو. تو اگر 2 پیش ہو تو زید نے اس کا ترجمہ کریں گے، زیدن ہو تو زید کو اس کا ترجمہ کریں گے. یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی باجی. ہاں. حل نصرہ زیدن، حل مطلب کیا؟ نصرہ اس نے مدد کی زیدن. زیدن مطلب اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟
زید کی، زید کو، زید زید، کی، ہاں زید کی، کو کے اس طرح سے ترجمہ چینج ہوتا رہتا ہے. حل نصرہ زیدن، کیا اس نے مدد کی زید کی. نعم، ہاں، نصرہ اس نے مدد کی زیدن زید کی. حل نصرو زیدن، حل کیا، نصرو ان سب نے مدد کی زیدن زید کی. نعم، ہاں، نصرو ان سب نے مدد کی زیدن زید کی. اسی طرح یہ کس کے لیے تھا، یہ تھرڈ پرسن کے لیے. نصرہ مطلب تھرڈ پرسن، جو نہیں ہے اس کے لیے. نصرہ اس نے مدد کی. اسی طرح اگر نصرتا ہو تو کیا کہیں گے ہم لوگ، آپ نے مدد کی. حل نصرتا زیدن، کیا، حل کیا، نصرتا آپ نے مدد کی زیدن زید کی. اگر کوئی ہم سے پوچھے کہ کیا آپ نے مدد کی تو اس کا جواب کیا ہوگا، ہم کیا جواب دیں گے، میں نے مدد کی. تو میں نے مدد کی کا عربی کیا ہوگی، نصرتو. نعم، ہاں، نصرتو میں نے مدد کی زیدن زید کی. حل نصرتم زیدن، حل کیا، نصرتم آپ سب نے مدد کی زیدن زید کی. اگر کوئی ہم سے پوچھے کیا آپ سب نے مدد کی زید کی تو اس کا جواب کیا لکھیں گے ہم سب نے مدد کی. تو ہم سب نے مدد کی عربی کیا ہوگی، نصرنا. نعم، ہاں، نصرنا ہم سب نے مدد کی زیدن زید کی. تو اس طرح سے چینج ہوگا. اس میں نصرتا کے لیے نصرتو ہوگا، نصرتم کے لیے نصرنا ہوگا. اسی طرح خلقا، خلقا اس نے پیدا کیا، خلقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا. جس طرح زیدن اور زیدن میں فرق ہے، اسی طرح شیئن مطلب چیز نے، شیئن مطلب چیز کو. حل خلقا شیئن، تو ہر چیز کو پیدا کرنے والا کون ہے، صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالی. تو ہمیں اس کا جواب نامے دینا ہے. حل مطلب کیا، خلقا اس نے پیدا کیا، شیئن کوئی چیز، ما کا مطلب کیا ہے، نہیں. ما خلقا نہیں پیدا کیا اس نے، شیئن کوئی چیز. حل خلقو شیئن، حل کیا، خلقو ان سب نے پیدا کیا، شیئن کوئی چیز، ما خلقو شیئن نہیں ان سب نے پیدا کیا کوئی چیز. اسی طرح یہ دونوں کے بیچ کنورزیشن ہے. حل خلقتا شیئن، حل خلقتا شیئن کیا آپ نے پیدا کیا کوئی چیز، ماں نہیں، خلقتو میں نے پیدا کیا، شیئن کوئی چیز. حل خلقتم شیئن، حل کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، شیئن شیئن کوئی چیز، ما خلقنا نہیں ہم سب نے پیدا کیا، شیئن کوئی چیز. اسی طرح یہ ذکرہ کا ہے. ذکرہ اس نے یاد کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا. اسی طرح عبدا، عبدا اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی،
अबदना हम सब ने इबादत की। यहाँ पर अबदतू नहीं पढ़ेंगे बल्कि अबत्तू, अबत्ता पढ़ेंगे। ये किसी हर्फ के ऊपर जज़म हो और उसके बाद के हर्फ पर तजदीद हो तो हमें क्या है, जज़म वाले हर्फ को नहीं बल्कि तजदीद वाले हर्फ से मिलाना चाहिए, क्योंकि तजदीद वाले हर्फ को दो बार पढ़ा जाता है, एक बार खुद उसकी हरकत के साथ और एक बार पिछले हर्फ के साथ। तो इसको किस तरह से पढ़ेंगे हम, अबत्ता अबत्तू, इस तरह से इसका प्रोनाउंसिएशन करेंगे। ये तजवीद के कुछ फवाइद होते हैं। तो नुक्ता तालीम यानी कि तीसरा होमवर्क होगा हमारा, अल्फाज व मानी का कार्ड या शीट या पॉकेट बुक एक बेहतरीन जरिया है अल्फाज के मानी याद रखने के लिए।